ماحولیاتی آلودگی کے خلاف این جی اوز اور سول سوسائٹی کے متحرک ارکان نے کراچی میں احتجاجی مارچ کیا۔ مارچ کے شرکا فریئر ہال سے نکل کر میٹروپول ہوٹل سگنل تک پہنچے، جہاں زمین پر بیٹھ کر اور لیٹ کر علامتی دھرنا بھی دیا گیا۔ اس سے قبل مارچ کے شرکا کو فریئر ہال پارک میں جمع کیا گیا، جہاں اسٹیج پر مختلف قسم کی پرفارمنسز کی گئیں۔ चल मलंगा चल चल मलंगा सेवन करते चल चली कर सचियादा पल चल मलंगा चल। فریئر ہال پارک میں منعقدہ تقریب سے ایک نغمے کے دوران شیما کرمانی نے رقص کر کے سما باندھ دیا۔ شرکہ مارچ کا کہنا تھا کہ ماحولیاتی آلودگی کے منفی اثرات اس قدر نمایاں ہوتے جا رہے ہیں کہ محسوس یوں ہو رہا ہے کہ شہروں میں زندہ رہنا انتہائی مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے حکومت کی ذمہ داری ہے کہ کراچی سمیت ملک بھر میں درخت لگائے جائیں، دھواں پیدا کرنے والے کارخانے اور گاڑیوں کو بند کیا جائے، سمندر اور خشکی پر آلودگی کو ختم کرنے کے لیے جنگی بنیادوں پر کام کیا جائے، بصورت دیگر انسانوں کا زندہ رہنا انتہائی مشکل ہو جائے گا۔ کیمرامین کامران احمد کے ساتھ اے کے محسن، فیوچر ٹی وی، کراچی۔